ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم کو نقصان پہنچانے کی خوفناک سازش بر وقت بے نقاب کر دی گئی۔ کھلاڑیوں کے لیے ہنگامی ہدایات جاری۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ کھلاڑیوں کو باقاعدہ پلان کے تحت ہراساں کر کے ان کے حوصلے پست کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ٹیم کے تمام کھلاڑیوں کو اپنی سرگرمیاں محدود کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق انگلینڈ میں قومی کرکٹرز کے ساتھ ہراسگی کے واقعات پر کرکٹ بورڈ بھی پریشان ہے اور بورڈ نے کھلاڑیوں کو غیر ضروری طور پر باہر نکلنے سے اجتناب برتنے کی ہدایت کی ہے۔ بورڈ نے کھلاڑیوں کو باہر نکلنے کے لیے مقامی سیکیورٹی اہلکاروں اور مینجمنٹ کو آگاہ کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ میں 23 جون کو جنوبی افریقہ سے مد مقابل ہوگی، لیکن اس سے قبل پی سی بی نے ہراسگی کے واقعات پر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح کے واقعات کسی منصوبہ بندی کے تحت ہو رہے ہیں۔ بورڈ کے مطابق کرکٹ ٹیم کو اس وقت حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ ٹیم پاکستان ورلڈ کپ سے باہر نہیں ہوئی، کھلاڑیوں کی حفاظت پی سی بی کی ذمہ داری ہے جو پوری کی جائے گی۔ ہراسگی کے واقعات ناقابل برداشت اور افسوسناک ہیں۔ یاد رہے کہ قومی ٹیم کو گزشتہ میچ میں بھارت کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، جس کے بعد سے کھلاڑیوں کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک فین نے مقامی ہوٹل میں پاکستانی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کو ہراساں کیا۔